¿Cómo fue la que te dije?
حضرتك ازيك يا يوسف؟ ازيك يا ابو هولي شنكر؟ ازيك يا ابو القرآن؟ لكن كتني بهير ہے كتنے لوگ پوجا رہے ہیں اور آپ چاندنی سنگھ جی یہ ہمارے شیوم جی ہے دیکھیں یہ ہے اوم جی اور بھی روشن جی آپ کو جانا ہے تو زور سے بولیں گے جائے ماتا دی جائے مٹا جائے ماتا دی